جہاں تک کام چلتا ہو غذا سے وہاں تک چاہیے بچنا دوا سے۔ شفا چاہے اگر کھانسی سے جلدی تو پی لے دودھ میں تھوڑی سی ہلدی۔ جگر میں ہو اگر گرمی دہی کھا، اگر آنتوں میں خشکی ہو تو گھی کھا۔ دمے میں یہ غذا بے شک ہے اچھی، کھٹائی چھوڑ کھا دریا کی مچھی۔ زیادہ اگر دماغی ہے تیرا کام تو کھا لے شہد کے ہمراہ بادام۔ جہاں تک کام چلتا ہو غذا سے وہاں تک چاہیے بچنا دوا سے۔ جو دکھتا ہو گلا نزلے کے مارے تو کر نمکین پانی کے غرارے۔ اگر ہو درد سے دانتوں کے بیکل تو انگلی سے مسوڑوں پر نمک مل۔ جو طاقت میں کمی ہوتی ہو محسوس تو مصری کی ڈلی ملتان کی چوس۔ اگر ہو قلب کی گرمی کا احساس مربع آملہ کھا اور انناس۔ جہاں تک کام چلتا ہو غذا سے وہاں تک چاہیے بچنا دوا سے۔ اگر تجھ کو لگے جاڑے میں سردی تو استعمال کر انڈے کی زردی۔ جگر کے بل پہ ہے انسان جیتا، اگر ضعف جگر ہے کھا پپیتا۔ اگر خون کم بنے بلغم زیادہ تو کھا گاجر چنے شلغم زیادہ۔ جہاں تک کام چلتا ہو غذا سے وہاں تک چاہیے بچنا دوا سے۔ اگر محسوس ہو معدے میں گرانی تو پی لے سونف یا ادرک کا پانی۔ تھکن سے ہوں اگر عضلات ڈھیلے تو فوراً دودھ گرما گرم پی لے۔ جہاں تک کام چلتا ہو غذا سے وہاں تک چاہیے بچنا دوا سے۔ جو بدہضمی میں تو چاہے افاقہ تو دو ایک وقت کا کر لے تو فاقہ۔